दुकानें लगाएंगे, कारखाने लगाएंगे कि उनको तंग नहीं किया जाएगा महकमों से, इसलिए वो खुशहाल है। सो ये मैं जो दूसरी मेरी आपकी बात है कि यहां सरमायाकारी भी तब आएगी, मुल्क उठेगा भी तब जब हम इस मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी होगी। सबसे बड़ा हमारा असासा है बैरून मुल्क पाकिस्तानी, और ये जो आप गुजर खान में खास तौर पे गुजरात, ये सारा जो बेल्ट है, इससे बहुत ज्यादा लोग वहां बाहर बैठे हुए हैं। तो वो जो लोग हैं जो वह पैसे बना लेते हैं, जो अपने कारोबार शुरू कर देते हैं, उनका दिल है पाकिस्तान में आने का, लेकिन वो क्यों नहीं आते? क्योंकि मैं उन बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को पिछले 40 साल से जानता हूं। इन्होंने मेरी मदद की शौकतखाना बनाने में, क्रिकेट के जमाने से मैं जानता था। फिर तहरीक इंसाफ को ये पैसे भेजते हैं। तो क्यों, मैं जब भी मैं इनसे पूछता हूं वो क्यों नहीं पाकिस्तान में सरमायाकारी करते? क्योंकि उनको एतमाद नहीं है पाकिस्तान के इंसाफ के निज़ाम पे। उनको खौफ यह है कि अगर वो यहां कारोबार शुरू करेंगे तो हर किस्म की रुकावटें सामने खड़ी होंगी और उनको उनकी हिफाजत नहीं करेगा पाकिस्तान का जो इंसाफ का निज़ाम है। तो इसलिए ये जो आपकी हमारी जो तहरीक है ये चलती रहेगी। ये इंशाल्लाह इलेक्शंस भी अनाउंस हो जाएं, फिर भी ये चलती रहेगी जब तक इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं आएगी, और जब तक कि ताकतवर और कमजोर एक तरह कानून उनको देखेगा। एक ही नजर से कमजोर और ताकतवर को जब तक नहीं देखेंगे ये मुल्क आजाद नहीं होगा, खुशहाल नहीं होगा। आजम स्वाति, मुल्क का सेनेटर, सिर्फ उसने तनकीद कर दी एक ट्वीट के अंदर। बाबर सत्तार जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज है, उसने कहा है कि एक तनकीद के ऊपर आप एक ट्वीट के ऊपर किसी को आप गद्दार नहीं बना सकते। लेकिन जो उससे हुआ, बच्चों के, मैं फिर से कहता हूं कि सर तसव्वुर करें, आप सब तसव्वुर करें कि आपके पोता और पोती हैं, चले आप पोता पोती नहीं, आपके बच्चे हैं, 5, 8, 9 साल के बच्चे। आप तसव्वुर करें कि उसके सामने रात के 3 बजे लोग घुसते हैं आपके घर में, कोई वारंट नहीं होती, और बच्चों के सामने आपको मारना शुरू कर देते हैं, और फिर आपको लेके जाते हैं और हवाले करते हैं एक और एजेंसी के, जो नाम लिया हुआ है आजम स्वाति ने कि वो कौन है, फहीम और फैसल, उनकी एजेंसी के उनको हवाले कर देते हैं, और वो फिर नंगा करके उस पर तशद्दुद करते हैं। एक मोतबर आदमी बाहर से पैसा बनाता है, मेहनत कश आदमी जो बाहर से पैसा पाकिस्तान लेके आता है, मुल्क का सेनेटर होता है, अगर उससे ये कर सकते हैं, फिर आप सब सोच लें कि ये आप सबसे ये हो सकता है। इसलिए आपको स्टैंड लेना चाहिए, क्योंकि जब एक कौम हक और सच के लिए जुल्म के खिलाफ खड़ी होती है, जो हमारा दीन हमें हुक्म करता है कि जुल्म और नाइंसाफी के सामने खड़ा होना जिहाद है, अल्लाह ने उसको एक इबादत का दर्जा दे दिया है कि जब आप राय हक के लिए और इंसाफ के लिए खड़े होते हैं तो ये इबादत में शामिल हो जाता है, और इसमें अगर इंसान अपनी जान खोता है तो वो शहीद कराया जाता है। जिस तरह अरशद शरीफ शहीद, उसने राय हक पे खड़े होके धमकियों के बावजूद वो खड़ा रहा, उसके ऊपर मुल्क से भी बाहर जाना पड़ा, लेकिन वो हटा नहीं है हक और सच से, अपनी जान देनी पड़ गई, जान की कुर्बानी दी उसने, लेकिन वो हटा नहीं। तो हम सब, हमारी कौम के ऊपर अब ये लाजिम है कि हम अब डिमांड करें कि इन लोगों को इंसाफ मिले। एक पाकिस्तान का नंबर 1 इन्वेस्टिगेटिव सहाफी, जिसकी जमीर की कोई कीमत नहीं थी, उससे यह हुआ है, मुल्क के सेनेटर से हुआ है, पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर से यह हुआ है। हमें अगर इंसाफ नहीं मिलेगा तो बाकी किसको मिलेगा इस मुल्क में इंसाफ? तो लिहाजा ये मार्च जो है, ये हम इसको इबादत समझ के करें, ये जहाद है, मैं इसको जहाद समझता हूं। मुझे ये, जिस तरह इंशाल्लाह मैं ठीक होऊंगा, और कल मैं बताऊंगा कि इंशाल्लाह मैं पिंडी कब आऊंगा और किस दिन, मैं चाहता हूं सारे पाकिस्तान से लोग पिंडी आएं और इसमें शिरकत करें, हमारी हकीकी आज़ादी की मार्च में। सारी कौम को पता चले कि ये पाकिस्तानी कौम जागी हुई है, ये जुल्म अब ये नहीं बर्दाश्त करेगी कि जो ताकतवर हो वो जो मर्जी कर दे, वो चोरी करे, डाके मारे, पैसा मुल्क से बाहर ले जाए, लंदन के बड़े बड़े महलों में वो रहे।
اس چوری کے پیسے میں جواب بھی نہ دے کہ پیسہ کدھر سے آیا ہے, ٹبر سارا باہر بیٹھ جائے اور وہاں بیٹھ کے پاکستان کے فیصلے کرے اور اپنے کیسز بھی معاف کروا لے. بچارے جیلوں کے اندر چھوٹے بچارے لوگ بھرے ہوئے ہیں, غریب لوگ بھرے ہوئے ہیں جیلوں میں. اور میں نے جو چند دن جیلوں میں گزارے, غریب لوگ تھے سارے وہاں. مجھے کوئی طاقتور ڈاکو وہ جیل میں نہیں نظر آیا, سب غریب لوگ تھے. اور وہ لوگ چوری کریں تو جیل میں. ایک جو میرا کمرہ صاف کرتا تھا, ایک قیدی, تو میں اسے پوچھا, میں نے کہا تم نے کیا جرم کیا ہے؟ اس کا جو جرم تھا زیادہ سے زیادہ اس کو 6 مہینے جیل میں گزارنے چاہیے تھے, کیونکہ وہ غریب آدمی ہے. وہ 6 سال جیل میں تھا کیونکہ پوچھنے والا کوئی نہیں عام آدمی کو. کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ لوگ مر چکے ہیں, جیلوں میں مر چکے, اور بعد میں پتا چلا بے قصور ہے, اور قصور ان کی غربت یا کمزوری ہے. تو ایک طرف وہ ہے اور ایک طرف اربوں روپے کا ڈاکہ مارو اور باقی ڈیل کرو, اور ڈیل کر کے NRO لے لو, پہلے جنرل مشرف سے لے لو, اب اس دور میں لے لو, اور بیٹھ کے جناب پھر پاکستان کے فیصلے کرنے شروع کر دو. مجرم اس ملک کے فیصلے کر رہے ہیں. یہ جو نواز شریف بیٹھا ہوا ہے وہاں, سارے ملک کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے. سارے ملک کو پتا ہے کہ آج الیکشن کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے پاکستان کا اس دلدل سے نکلنے کے لیے. اگر ہم اپنے معیشت کو مزید تباہی سے بچانا ہے, سب کو پتا ہے کہ صرف ایک ہی راستہ ہے کہ ایک صاف اور شفاف الیکشن ہو, ایک مضبوط حکومت آئے جو آئے 5 سال کے لیے, اور اس کے بعد ہماری جو معیشت ہے وہ پھر اٹھے گی, کیونکہ لوگوں کو اس وقت اعتماد ہوگا کہ ہم آج پیسہ لگائیں گے تو ہمارا پیسہ 5 سال تک کم از کم ایک حکومت ہے. آج نواز شریف الیکشن کروا نہیں رہا ایک وجہ سے, ملک کی نہیں وہ اس کو فکر, اس کا تو پیسہ ہی باہر پڑا ہے. وہ تو ہمیشہ جب مشکل آتی ہے باہر بھاگ جاتا ہے, لیکن اس لیے نہیں فیصلہ کر رہا کہ اگر وہ الیکشن کروائے گا وہ پٹ جائے گا, اگر وہ الیکشن کروائے گا وہ ہار جائے گا, اس لیے نہیں کروا رہا. اپنی ذات کے لیے اس ملک کو یہ داؤ پہ لگا رہا ہے. اور اس کو پھر سے میں کہتا ہوں کہ جو آدمی کا جینا مرنا پاکستان میں نہیں ہے, جس کا سارا بچے باہر برطانیہ پاسپورٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بیٹا 10 ارب کے گھر میں رہتا ہے, 4 محلوں کے اندر جو مریم کے نام پہ ہیں, وہ بتا نہیں سکتے پیسہ کدھر سے آیا. تو وہ لوگ, اب مجھے بتائیں, وہ آدمی پاکستان کا فیصلہ کر سکتا ہے؟ کیا اس کو یہ رائٹ ہونا چاہیے کہ الیکشن کب کروائے جائیں؟ کیا اس کو یہ حق ملنا چاہیے کہ آرمی چیف کو کس کو بننا چاہیے؟ یہ وہ نواز شریف تھا جس نے اپنی کتاب میں جنرل آصف نواز کے بھائی نے لکھا ہے کہ 92 کے اندر جب یہ پرائم منسٹر تھا, مری کے گورنر ہاؤس کے اندر اس نے BMW کی رشوت دینے کی کوشش کی جنرل آصف نواز کو, جو اس نے مسترد کر دی. یہ کیوں اس نے کیا؟ باقی لوگوں کو کیوں نہیں ضرورت کہ ہم اپنے آرمی چیف رکھوائیں یا ہم ان کو رشوت دینے کی کوشش کریں آرمی چیف کو؟ کیونکہ ہم نے اپنی کوئی چوری نہیں بچانی. مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے کہ میں نے کوئی غیر قانونی چیزیں کی ہوئی ہیں, مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے میری کرپشن کیسز کے اوپر. اس کو خطرہ ہے, اربوں روپے کی چوری اس نے کی ہوئی ہے, 30 سال سے یہ کر رہا ہے, اربوں ڈالر اس کے باہر پڑے ہوئے ہیں. اس کو پتا ہے کہ یہ ڈرا یہ ہوا ہے کہ اگر عمران خان آ گیا تو شاید پھر میرا احتساب شروع ہو جائے گا. اس لیے وہ آرمی چیف, میں یہ نہیں کہتا کہ آرمی چیف جو بھی بنائے گا وہ یہ کرے گا یا نہیں, کیونکہ عموماً یہ آرمی چیف بناتا ہے اسی سے لڑائی ہو جاتی ہے پریس کی, کیونکہ وہ آرمی چیف تو ایک پروفیشنل آرمی کا سربراہ ہے. یہ جو اسے چاہتا ہے پنجاب پولیس کا IG کی طرح بنانا, وہ بن نہیں سکتا. تو یہ اس نے آرمی چیف سے, میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں, یہ کہے گا کہ پہلے تو عمران خان کو کسی نہ کسی طرح فارغ کرو, کسی طرح بھی, تاکہ وہ الیکشن نہ لڑے. کیونکہ اس نے کبھی بھی, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نیوٹرل امپائر کے ساتھ میچ کیسے کھیلتے ہیں. یہ جمخانہ کے اندر بھی میں بار بار کہہ چکا ہوں, اپنے امپائر کھڑے کر کے میچ کھیلتا تھا. تو اس نے کہنا پہلے تو اس کو ہٹاؤ کیونکہ یہ مقابلہ نہیں کر سکتا. اس کے بعد اس نے کہنا میرے سارے کرپشن کیس ختم کرو. یہ دوسری اس نے چیز کہنی ہے. اور تیسری, اس نے پورے اپنے ہر قسم کا الیکشن کمیشن تو پہلے ہی اس کا ہے,
تو اس نے ان سب کو اپنے، جب تک اسے یہ نہیں پتا چلے گا کہ الیکشن جیت نہیں جائے گا، اس نے الیکشن نہیں کروانا ہے۔ اب مشکل کیا ہے کہ پاکستان نیچے جا رہا ہے،